الشيطان العين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. یہ شہر کے ہر کوچہ و دیوار پہ لکھ دو، یہ شہر کے ہر کوچہ و دیوار پہ لکھ دو، ہم اہل عزا موت سے ہرگز نہیں ڈرتے، ہم سوگ مناتے ہیں حسین ابن علی کا، جنت کے لیے مجلس و ماتم نہیں کرتے. عزاداران مظلوم کربلا، آپ لوگوں تک اس پیغام کو اپنی آواز کے ذریعے پہنچا رہی ہوں. اللہ رب العزت اور مولا کو حاضر اور ناظر جانتے ہوئے، مانتے ہوئے، پورے یقین اور عقیدے کے ساتھ یہ ہدایت دے رہی ہوں، اجتناب برتیے، اجتناب برتیے، یہی پیغام ہے. ایسے ذاکرین اور ذاکراؤں سے کہ جو ذکر امام حسین علیہ السلام کو کاروبار بنائے ہوئے ہیں اور ایام عزا فقط ان کے لیے کاروبار کا ایک ذریعہ ہے، ایسے ذاکرین اور ذاکراؤں کو پڑھوانے سے اجتناب برتیے تاکہ دین اور مذہب سمجھ میں آئے. ایسے ذاکرین کے ذریعے جو روح اور عقیدے کامل کے ساتھ آپ اصل عزاداری امام حسین کی شکل دکھا سکیں، بتا سکیں، ایسے لوگوں کو منظر عام پر لانا آپ لوگوں کا فرض ہے، نہ کہ ایسے لوگوں کا ساتھ دینا کہ جو ایام عزا کو، عزاداری امام حسین کو فقط کاروبار بنائے ہوئے ہیں اور پہلی محرم سے یہ کاروبار کرنے کا وہ آغاز کرتے ہیں اور 8 ربیع الاول تک منافق کے ساتھ کاروبار کو اختتام تک لے جاتے ہیں. عزاداران مظلوم کربلا، اجتناب برتیے، یہ آپ پر فرض ہے کہ آپ غاصبین کو اور جو خون امام حسین کو بیچ رہے ہیں ان کو روکیے، اور ایسے مخلص ذاکر اور ذاکراؤں کو پڑھوانے کا بیڑا اٹھائیے کہ جو آپ کو دین کی اصل شکل سمجھا سکیں، مذہب بتا سکیں.